आज आप सुनेंगे एक हार्ड टू ले की मार्कतुल आरा तसनीफ द पावर ऑफ नाउ का नवा चैप्टर। चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि अगली अपलोडिंग्स की इत्तला आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा हिस्ट्री, फ़लसफ़े, मेडिटेशंस और सूफियाना किताबों के हवाले से मेरे दीगर चैनल्स के लिंक्स भी आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में मिल जाएंगे। उन्हें भी ज़रूर विज़िट और सब्सक्राइब करें। आइए सुनते हैं लम्हे मौजूद की ताकत का नवा चैप्टर, जिसका उन्वान है सुकून। खुशी और दुख दोनों से मावरा है। खैर आला हर खैर और शर से ऊपर है। सवाल, आप कह रहे हैं खुशी और नाखुशी से ऊपर उठ जाने का नाम है सुकून। क्या खुशी और सुकून एक ही चीज़ नहीं है? क्या इन दोनों में फ़र्क है? जी हाँ, खुशी का इन्हिसार होता है उन हालात पर जिन्हें आप मस्बत या खुशगवार हालात का नाम देते हैं। दूसरी तरफ सुकून है जो किसी कंडीशन, किसी शर्त से जुड़ा हुआ नहीं होता। सवाल, क्या ये मुमकिन है कि ज़िंदगी में सिर्फ मस्बत कंडीशंस को अट्रैक्ट किया जाए? क्या ऐसा नहीं कि अगर हम अपना रवैया और सोचें मस्बत रखें तो हमारी ज़िंदगी में सिर्फ मस्बत और खुशगवार हालात रहें? मगर सवाल ये है कि क्या आप वाकई जानते हैं कि मस्बत क्या है और मनफी क्या है? क्या आपके पास मुकम्मल तस्वीर है? इस दुनिया में कितने ही ऐसे लोग हैं जिनके लिए नाकामियाँ, नुकसान, बीमारी या दर्द की कोई भी शक्ल उनके बेहतरीन उस्ताद साबित हुए हैं। दुखों और नाकामियों की वजह से उन्होंने झूठे सेल्फ इमेज का चोला उतार फेंका, सतही अना की गुलामी में तय करदा अहदाफ और तमन्नाओं को तर्क कर दिया। दुखों और नाकामियों ने जिन्हें गहराई, आजिज़ी और रहम दिली जैसी नेमतों से नवाज दिया, उन्हें ज़्यादा रियल, ज़्यादा हकीकी इंसान में ढाल दिया। समझें, जब आपके साथ कुछ बुरा होता है, कोई मनफी चीज़ होती है, तो उसमें आपके लिए एक बहुत ही गहरा सबक होता है जो उसमें छुपा होता है। हाँ, ये अलग बात है कि उस वक्त आप उसको देख नहीं पाते। हत्ता कि छोटी मोटी बीमारियां और हादसे तक आपको ये बताते हैं कि आपके अंदर क्या हकीकी है और क्या गैर हकीकी, क्या अहम है और क्या गैर अहम। अगर बड़े तनाजुर को सामने रख कर देखें तो कोई भी कंडीशन, कोई भी शर्त, कोई भी हालत बुरी नहीं होती। एक्चुअली हर कंडीशन ही मस्बत होती है। बल्कि ज़्यादा दुरुस्त अंदाज में अगर इसको कहा जाए तो ये कहा जाए कि कोई कंडीशन न मस्बत होती है, न मनफी, न अच्छी न बुरी। कंडीशन जैसी हैं बस वैसी ही हैं। और जब आप यूं जीते हैं कि जो है उसे कबूल कर लेते हैं, जो ज़िंदगी का वाहिद और इकलौता माकूल रास्ता है, तो आपकी ज़िंदगी में कोई भी चीज़ अच्छी या बुरी नहीं रहती। लेकिन अगर दिमाग की ऐनक लगा कर देखें तो खैर और शर, पसंद और नापसंद, मोहब्बत और नफ़रत नज़र आती है। इसीलिए तो मजहबी रिवायात में ये कहानी मिलती है कि आदम और हव्वा को जन्नत निकाला मिला उस वक्त कि जब उन्होंने खैर और शर के इल्म का शजर खा लिया। सवाल, मुझे तो ये हालत इनकार और ख़ुद फरेबी जैसी कैफियत लग रही है। जब मेरे साथ या मेरे किसी प्यारे के साथ कुछ हौलनाक चीज़ होती है, जैसे हादसा, बीमारी, किसी भी किस्म का दर्द या मौत, तो क्या उस वक्त मैं ऐसा दिखाऊं कि कुछ बुरा नहीं हुआ? मगर हकीकत तो फिर भी वही रहती है कि वो बुरा है, तो क्यों इसका इनकार किया जाए? आप कुछ दिखा नहीं रहे, प्रिटेंड नहीं कर रहे, आप बस मान रहे हैं उसको कि जो है। बस इतनी सी बात है। ये मानना आपको दिमाग के मज़ाहमती पैटर्न्स की सतह से ऊपर उठा लेता है। वो पैटर्न जो मस्बत और मनफी, अच्छे और बुरे की ज़िद्दैन
اپوزٹس تراشتا ہے۔ درگزر کا یہ اہم ترین پہلو ہے۔ لمحہ حاضر کا درگزر کرنا ماضی کے درگزر کرنے سے کہیں زیادہ اہم ہے، اگر آپ ہر لمحے کو اسی وقت معاف کر دیتے ہیں۔ معاف کرنے سے مراد یہ کہ جو لمحہ جیسا ہے اسے ویسا ہی قبول کر لینا، تو اس صورت میں پچھتاووں کا وہ ڈھیر جمع نہیں ہوتا جسے بعد میں کسی وقت معاف کیا جانا ہے۔ یاد رہے، یہاں ہم خوش ہونے کی بات نہیں کر رہے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر جب کوئی پیارا ابھی مرا ہو یا آپ اپنی موت کو اپنی طرف آتا دیکھ رہے ہوں تو آپ خوش تو نہیں ہو سکتے، یہ ناممکن ہے، لیکن آپ پرسکون ہو سکتے ہیں۔ اداسی ہو سکتی ہے، آنسو بہہ سکتے ہیں، لیکن اس شرط پر کہ آپ ترک مزاحمت کر چکے ہوں۔ اس اداسی کی تہہ میں آپ ایک گہرا اطمینان قلب تب محسوس کر سکتے ہیں، ساکت کیفیت، مقدس حضوری۔ یہ بینگ کا پھوٹتا ہوا نور ہے، اندرونی سکون، ایسا خیر جس کی کوئی ضد نہیں۔ سوال، اس صورت میں کیا کہ اگر میں اس صورتحال میں کچھ کر سکتا ہوں، کیسے میں کسی چیز کو ہونے بھی دوں گا اور اس کے ساتھ ہی اسے تبدیل بھی کرنا چاہوں گا؟ آپ جو کر سکتے ہیں وہ کریں نا، مگر ٹھیک اسی وقت جو ہے اسے قبول تو کریں، کیونکہ دماغ اور مزاحمت مترادف ہیں، یہ ایک ہی چیز ہیں۔ قبولیت آپ کو فوراً ہی دماغی غلبے سے نجات دے دیتی ہے اور آپ دوبارہ سے بینگ سے جڑ جاتے ہیں۔ نتیجتاً یہ ہوتا ہے کہ آپ کے افعال کے عمومی موٹیویشنز جو ہے خوف، لالچ، کنٹرول، جھوٹے احساس ذات کو پالنا یا اس کا دفاع کرنا، وہ کام کرنے سے رک جاتے ہیں۔ اب وہ ذہانت، وہ انٹیلیجنس چارج سنبھال لے گی جو دماغ سے، مائنڈ سے کہیں زیادہ عظیم ہے، اور آپ کے تمام افعال میں ایک مختلف معیار کا شعور بہنا شروع ہو جائے گا۔ جو بھی قسمت کے لہجے میں چھپا تم تک پہنچا اسے قبول کر لو کہ تمہاری ضرورتوں کے مطابق اس سے بہتر ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ پتہ ہے یہ کس کے الفاظ ہیں؟ 2000 پرانے ایک شخص مارکس ریلیس کے، جو دنیاوی حساب سے بھی کامیاب ترین انسان تھا، بادشاہ تھا اور حکمت و بصیرت میں بھی یکتا تھا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لوگ ترک مزاحمت اور ایکسیپٹنس پر، معاف کرنے پر اس وقت تیار ہو پاتے ہیں جب درد و آلام ان کی برداشت سے باہر چلے جاتے ہیں، لیکن جو ہی وہ مزاحمت ترک کرتے ہیں، معاف کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس وقت کائنات کا عظیم ترین معجزہ رونما ہوتا ہے۔ جو بہت برا محسوس ہو رہا تھا اسی کے ذریعے سے شعور کی بیداری جنم لیتی ہے، اور تب درد اندر کے گہرے سکون میں ڈھل جاتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا میں جو بھی برائیاں اور درد و آلام ہیں ان کا حتمی نتیجہ کیا ہوگا؟ حتمی نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ ان آلام سے، ان دکھوں سے مجبور ہو کر بینگ کی اس سطح سے جڑ جائیں گے جو نام اور شکل اور حیات اور فارم سے ماورا ہے، اور یوں ہم اپنی کم نظری کی وجہ سے جسے برائی خیال کرتے ہیں، وہ حقیقت میں وہ اعلیٰ تر خیر ہے جس کا کوئی متضاد نہیں۔ مگر آپ کے لیے یہ حقیقت میں اس وقت تک نہیں ڈھلتی جب تک کہ آپ معاف نہیں کرتے۔ جب تک یہ مقام نہیں آتا تب تک شر نجات دہندہ نہیں بنتا اور شر ہی رہتا ہے۔ درگزر، ترک مزاحمت کا بس ایک ہی مطلب ہے، ماضی میں جو بھی کچھ ہوا وہ غیر حقیقی تھا، اور موجودہ لمحہ جیسا بھی وہ ہے وہ حقیقی ہے، اسے اسی حالت میں قبول کرنا۔ جب آپ معاف کرتے ہیں، مزاحمت ترک کرتے ہیں، تو اس وقت جو انقلابی معجزہ برپا ہوتا ہے وہ صرف اندر کی دنیا میں ہی برپا نہیں ہوتا، بلکہ باہری دنیا میں بھی اس کا اثر صاف نظر آتا ہے۔ آپ کے اندر اور ارد گرد کی دنیا میں
شدید حضوری کا خاموش خلا ابھرتا ہے۔ شعور کے فیلڈ میں جو بھی جیسا بھی کچھ داخل ہوگا اس خلا کا اس پر اثر پڑے گا۔ کبھی یہ اثر واضح اور فوری ہوگا تو کبھی گہری سطح پر اثر ڈالے گا، جس کے مطابق تبدیلیاں بعد میں آئیں گی۔ عدم ہم آہنگی تحلیل ہو جائے گی، درد بھر جائے گا، لاشعور کا بادل چھٹ جائے گا، اور یہ سب ہوگا کچھ بھی کیے بغیر۔ بس اس کے لیے ضرورت ہوگی صرف شدید حضوری کی، انٹینس پریزنس کی، اور بینگ کی حالت میں ہونے کی۔ زندگی کے ڈرامے کا انتخاب۔ سوال: قبولیت اور اندرونی سکون کی حالت میں آپ اگرچہ کسی چیز کو بھی بیڈ یا برا نہیں کہیں گے، لیکن عام سے شعور کے تناظر میں کیا کوئی چیز آپ کی زندگی میں ایسی آ سکتی ہے جسے شر، جسے برا کہا جا سکتا ہو؟ اکثر لوگوں کی زندگی میں جو نام نہاد بری چیزیں ہوتی ہیں وہ بے شعوریت کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ یہ سب خود تراشیدہ بلکہ انا کی تخلیق کردہ ہوتی ہیں۔ میں بسا اوقات ان کو بری چیزوں کی بجائے نام دیتا ہوں ڈرامے کا۔ جب آپ مکمل شعور کی حالت میں ہوں، بیدار ہوں، تو ڈرامہ آپ کی زندگی میں دخل نہیں دے سکتا۔ یاد دہانی کے لیے میں ایک بار پھر آپ کے سامنے واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ انا کیسے کام کرتی ہے اور کیسے یہ ڈرامہ تخلیق کرتی ہے۔ آپ اس بات کو سمجھیں، انا کیا ہے؟ انا بنیادی طور پر آپ کا ان آبزروڈ مائنڈ ہے، وہ ان آبزروڈ مائنڈ جو آپ کی زندگی کا کنٹرول سنبھالنے والا بن جاتا ہے۔ جب آپ غیر حاضر ہوں اور اپنے شعور کے شاہد، نگران یا واچر نہ ہوں، اس عالم میں ایگو خود کو ایک ایسا علیحدہ جز سمجھ لیتی ہے جس کی پوری کائنات مخالف ہے۔ اس میں کسی اور بینگ کے ساتھ کوئی حقیقی کنیکشن نہیں ہوتا۔ ایسی انا کائنات میں موجود دیگر اناؤں کو اپنا دشمن سمجھتی ہے یا ان دوسری اناؤں کو اپنے لیے استعمال کرنے کے منصوبے بناتی ہے۔ انا کے بنیادی پیٹرنز اسی طرح ڈیزائن شدہ ہیں کہ وہ خود اپنے تخلیق کردہ خوف اور خود اپنی ہی پیدا کردہ کسی چیز کی کمی کے احساس سے برسر پیکار رہتی ہے۔ اپنے ہی تخلیق کردہ پیٹرن سے لڑنا ہے ایگو کی نیچر۔ ان پیٹرنز میں مزاحمت، کنٹرول، پاور، لالچ، دفاع، حملہ سب شامل ہیں۔ انا کی کچھ حکمت عملیاں یا چالیں انتہائی عیارانہ ہوتی ہیں، مگر کبھی بھی یہ چالیں مسائل کو حل نہیں کرتی۔ وجہ بہت ہی سادہ ہے کہ انا خود ہی مسئلہ ہے۔ جب انائیں ایک دوسرے کے ساتھ آتی ہیں، چاہے ذاتی تعلقات ہوں یا انجمنیں اور ادارے، بری چیزیں جلد یا بدیر ضرور ہی پیدا ہوتی ہیں۔ کسی نہ کسی طرح کا ڈرامہ ضرور ہوتا ہے، چاہے اس کی شکل کوئی بھی ہو۔ تصادم، مسائل، پاور سٹرگل، جذباتی یا مادی تشدد یا استحصال، اس میں اجتماعی بیماریاں بھی شامل ہیں جیسے جنگ، نسل کشی یا دوسری قوموں کا استحصال، اور سب کی وجہ صرف ایک ہے: اجتماعی لاشعوریت۔ مزید برآں بہت سی قسم کی بیماریاں ہیں جو صرف اور صرف انا کی مسلسل مزاحمت سے جنم لیتی ہیں، جس کی وجہ سے جسم میں انرجی کا بہاؤ محدود ہوتا ہے یا بلاک ہو جاتا ہے۔ جب آپ بینگ کی سطح سے دوبارہ جڑتے ہیں اور دماغ کے حکم پر چلنے والے پرزے نہیں رہتے، تو مندرجہ بالا اوصاف کا ظہور آپ سے ہونا رک جاتا ہے۔ اب آپ مزید ڈرامہ تخلیق کرتے ہیں، نہ اس میں شامل ہوتے ہیں۔ جب بھی دو یا دو سے زیادہ انائیں قریب آتی ہیں تو کسی نہ کسی شکل میں ڈرامہ ضرور نمودار ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ اگر آپ اکیلے بھی ہوں تو اپنا ڈرامہ خود ہی آپ خود تخلیق کرتے رہتے ہیں۔ جب خود کے لیے سوری فیل کرتے ہیں، یہ ڈرامہ ہے۔
جب آپ احساس گناہ میں لپٹے ہوتے ہیں یہ ڈرامہ ہے، جب آپ انزائٹی کا شکار ہیں تو یہ ڈرامہ ہے، جب آپ ماضی یا مستقبل کو اختیار دیتے ہیں کہ وہ آپ کے موجودہ لمحے کو، حال کو خود میں چھپا لے، تب آپ نفسیاتی ٹائم تخلیق کرتے ہیں۔ نفسیاتی ٹائم ہی وہ مواد ہے جس سے ڈرامہ تشکیل پاتا ہے۔ جس وقت بھی آپ لمحہ موجود کا انکار کرتے ہیں، اس کے ہونے کو قبول نہیں کرتے، تو آپ ڈرامہ تخلیق کر رہے ہوتے ہیں۔ اکثر لوگوں کو اپنے لائف ڈرامہ، اپنے زندگی کے ڈرامے سے پیار ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسی ڈرامے سے وہ اپنی آئیڈینٹی، اپنی شناخت اخذ کرتے ہیں۔ یہی خود تراشیدہ، اپنی تراشی ہوئی کہانی ہی تو وہ کہانی ہے جو ان کی آئیڈینٹی بن جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کی زندگی کی لگامیں سیلف کے پاس نہیں ہوتی بلکہ انا کے پاس ہوتی ہیں۔ وہ اپنا تمام احساس سے نفس اسی انا میں جھونک چکے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اس عالم میں سوال کے جواب ہوں، مسائل کے حل ہوں یا بیماری کے علاج کی عمومی طور پر ناکام کوششیں بھی اس کا حصہ بن جاتی ہیں۔ انہیں مسائل کے حل، سوالوں کے جواب، بیماریوں کے علاج نہ ملنے سے بھی زیادہ خوف اس بات کا ہوتا ہے کہ وہ لائف ڈرامہ، وہ کہانی جو وہ لے کر چل رہے ہیں، وہ کہیں ختم نہ ہو جائے۔ جب تک انسان خود کو اور اپنے دماغ کو ایک چیز سمجھتا رہتا ہے تو جس ایک چیز سے اسے خوف رہتا ہے، جس ایک چیز سے وہ ڈرتا رہتا ہے، وہ ہے اس کی اپنی بیداری، انلائٹنمنٹ۔ جب آپ جو ہے اس کو مکمل طور پر قبول کر کے جینا شروع کرتے ہیں تو آپ کی زندگی میں ڈرامہ یعنی جھوٹی زندگی کا اختتام ہو جاتا ہے۔ کوئی شخص آپ کے ساتھ آرگومنٹ بھی نہیں کر پاتا، چاہے وہ جتنی بھی کوشش کر لے۔ کسی مکمل بیدار اور شعور کی حالت میں موجود شخص سے آپ مباحثہ، مجادلہ، مذاکرہ، آرگومنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ آرگومنٹ کے لیے لازم ہے کہ دماغ کے ساتھ آپ خود کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہوں اور آپ کا دماغ کی سطح پر پہلے سے ہی کوئی نقطۂ نظر بھی ہو اور دوسرے کے نقطۂ نظر کے حوالے سے مزاحمت اور رد عمل بھی ہو۔ اس صورت میں متضاد قطبین وجود میں آ جائیں گے جو ایک دوسرے سے توانائی حاصل کرتے ہیں۔ لاشعوریت کے کام کرنے کا طریقہ یہی ہے۔ بے ہوشی اسی طریقے سے خود کو قائم رکھتی ہے۔ دوسری حالت یعنی شعوری حالت میں بھی آپ اپنا نقطۂ نظر ٹھوس، واضح انداز میں پیش کر سکتے ہیں، مگر اس صورت میں آپ کے نقطۂ نظر میں رد عمل کی قوت کار فرمان نہیں ہوگی، نہ جارحیت ہوگی، نہ دفاع ہوگا۔ اس لیے یہ ڈرامے میں نہیں بدلے گا۔ جب آپ مکمل شعور کی حالت میں ہوش میں ہوتے ہیں تو اس وقت آپ تصادمی صورتحال میں ہو ہی نہیں سکتے۔ A Course in Miracles میں کیا ہی خوبصورت لائن ہے، کوئی بھی شخص کے جو خود اپنے ساتھ ہو وہ کبھی کسی تصادم کو تصور میں بھی نہیں لا سکتا۔ یہاں بات صرف دوسروں کے ساتھ تصادم کی نہیں ہو رہی بلکہ خود آپ کے اندر کے تصادم بھی اسی میں آتے ہیں۔ تصادم، کانفلکٹ اس وقت اپنی موت آپ مر جاتا ہے جب آپ کے دماغ کی توقعات و مطالبات اور جو ہے کے درمیان سب جھگڑے مٹ جاتے ہیں۔ فنا و بقا کا سائیکل۔ تاہم اس کا ایک دوسرا اینگل بھی ہے کہ انسانی زندگی کا ایک مادی پہلو بھی ہے، اور آپ بطور فرد چونکہ اجتماعی انسانی نفسیات سے بھی جڑے ہیں، اس لیے جسمانی کرب، تکلیف، چوٹ کا امکان موجود ہے۔ وہ بھی اگرچہ شاذ ہی ہوتا ہے، لیکن یہاں دو چیزوں کا فرق ذہن میں رکھ لیں اور انہیں باہم کنفیوز نہ کریں۔ تکلیف جسمانی وجود کو لگنے والی چوٹ سے جنم لیتی ہے، جبکہ دکھ، غم مینٹل، ایموشنل تکلیف کا نام ہے جو سراسر خود آپ کی اپنی تخلیق کردہ ہے۔ سارے آلام، سارے غم انا کے ہی تخلیق کردہ ہیں
اور اسی انا کی وجہ سے آپ اپنے ڈرامے سے، لائف سٹوری سے چمٹے رہتے ہیں اور جو ہے یعنی ازنس کے خلاف مزاحمت کرتے رہتے ہیں۔ ایک بات سمجھ لیں، جہاں تک آپ کے ہونے کے مادی پہلو، فزیکل اینگل کا تعلق ہے، تو آپ فطرت کے اس سارے سائیکل سے باہر نہیں نکل سکتے جس میں ہر مادی چیز کو فنا کے گھاٹ اتر کر ہی رہنا ہوتا ہے۔ لیکن شعور کی سطح پر آپ فنا ہونے کو کبھی برائی نہیں کہتے، بلکہ اسے بس ہے ازنس کے طور پر دیکھتے ہیں۔ تمام موجودات کی ازنس کو قبول کرنا، یہ ہماری ذات کا ایک ایسا گہرا پہلو ہے جو بظاہر متضادات کی اس باہری دنیا کے کھیل کی تہ میں موجود کار فرما قوتوں کو بطور حاضر باش گواہ کے دیکھتا ہے، مگر خود وہ شعور جو یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے وہ نہ صرف یہ کہ ناقابل فنا ہے، بلکہ اس میں ناقابل تغیر سکون ہوتا ہے، جو خیر و شر کے لیبل سے ماورا ہے، جو خوشی کے لیے کسی علت کا، کسی وجہ کا محتاج نہیں۔ یہ ہے بینگ کی خوشی، یہ ہے خدائی سکون، ڈیوائن پیس۔ فارمز، حیاتوں کی سطح پر جنم اور موت، تخلیق و تباہی، نمو و فنا کا کھیل جاری ہے، اور فارمز کے لیے، شکلوں کے لیے، حیاتوں کے لیے یہ کھیل ان کا ناگزیر حصہ ہے۔ اس کا اظہار بھی ہر جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں، چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کر بڑے سے بڑے کائناتی جسموں پر یہ اصول فنا یکساں لاگو ہوتا ہے۔ اب ستارے ہوں یا سیارے، درخت ہوں یا پھول، قومیں ہوں یا معاشرے، تہذیبوں کا عروج ہو یا زوال، سیاسی نظام ہو یا سماجی ڈھانچے، فنا کا، پیدائش و موت کا یہ کھیل ہمہ دم جاری ہے۔ کوئی بھی فارم، کوئی بھی حیات، کوئی بھی ساخت اس اصول سے ماورا نہیں ہے۔ اب یہی اصول آپ کی کامیابی اور ناکامی پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ کامیابی کے سائیکل ہوتے ہیں کہ جب سب آپ کے مطابق ہو رہا ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں کامیابی۔ ناکامی کا سائیکل ہوتا ہے کہ جب سب آپ کے مطابق نہیں ہو رہا ہوتا، آپ کو نقصان ہو رہا ہوتا ہے، آپ بکھرتے ہیں، ٹوٹتے ہیں۔ اگر آپ شعور کی سطح پر ہوں تو آپ یہ کرتے ہیں کہ کچھ فنا ہوا تو آپ اسے جانے دیں گے تاکہ نیا کچھ ابھر سکے۔ مثال کے طور پر جوانی سے بڑھاپے میں آپ داخل ہوں تو باشعور سیلف جوانی کے فزیکل مظہر کے ساتھ اس مینٹل پکچر کو بھی جانے دے گا اور بڑھاپے کو قبول کر لے گا تاکہ نئی چیزوں کو ہونے کا، ابھرنے کا موقع مل سکے۔ مگر بے شعور انسان ذہنی طور پر جوانی سے چمٹا رہے گا اور ہر وقت ایک قسم کا احساس سے زیاں اسے ستاتا رہے گا۔ اس کا نقصان یہ ہوگا کہ بڑھاپے کے تمام امکانات ضائع ہو جائیں گے، کیونکہ جسم تو بڑھاپے کی سرحد میں داخل ہو گیا، مگر دماغ اب بھی جوانی میں پھنسی ہے، ماضی میں پیوست ہے۔ ہر حالت کو قبول کریں تاکہ تبدیلیوں کا امکان سلامت رہے۔ اگر اس مقام پر آ کر آپ چمٹ جاتے ہیں یا مزاحمت کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ زندگی کے بہاؤ سے انکار کر رہے ہیں، اور یہی انکار وجہ ہے آلام کی، بنیاد ہے ہر غم کی۔ ہم نے کچھ چیزوں کو غلط پرسیو کر رکھا ہے، جیسے یہ قطعی بھی سچ نہیں ہے کہ عروج کا سفر اچھا ہے اور زوال کا سفر برا۔ یہ صرف اور صرف دماغ کی ججمنٹ ہے۔ عموماً گروتھ کو، آگے بڑھنے کے سفر کو اچھا خیال کیا جاتا ہے، مگر کوئی بھی چیز ہمیشہ آگے کی طرف بڑھتی نہیں رہ سکتی۔ اگر بڑھوتری کسی بھی شکل میں ہمیشہ جاری رہے تو افریت اور تباہ کن طاقت بن جائے گی۔ یاد رکھیں، انہدام ناگزیر ہے تاکہ نئی عمارت کھڑی ہو سکے۔ انہدام کے بنا تعمیر ناممکن ہے۔ روحانی اونچائی اور احساس کے لیے انہدام ناگزیر ضرورت ہے۔
किसी न किसी सतह पर आपको बड़ी नाकामियां दरकार होती हैं। बहुत बड़े नुकसान या दर्द का तजर्बा चाहिए ताकि आपकी तवज्जो आपके रूहानी पहलू की तरफ हो, वरना कभी इम्कान है कि खुद आपकी सारी कामयाबियां खोखली और बेमानी होती जाएंगी और हतमी नतीजे में वो नाकामियां करार पाएंगी। फितरत के काम करने का ढंग यही है, वो हर कामयाबी में नाकामी के बीज रख देती है और हर नाकामी में कामयाबी का तोहफा छुपा देती है। इस दुनिया में, मतलब फॉर्म्स और हयातों और साख्तों की इस दुनिया में, हर शय जल्द या बादेर नाकाम होती है और हर कामयाबी कामयाबी तक पहुँच कर रहती है। फॉर्म्स की फितरत है फना, मगर आप इसके बावजूद भी नए हालात, नई फॉर्म्स को तख्लीक करके, इनको नमूदार करके एक्टिव और खुश रह सकते हैं, मगर ख़ुद को उनके साथ नथी नहीं कर सकते। इन हालात और फॉर्म्स के साथ अपने सेल्फ को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। आपको कतन भी ज़रूरत नहीं कि अपने हालात को, फॉर्म्स को एहसास ज़ात से जोड़ दें। ये हालात, ये फॉर्म्स आपकी ज़िंदगी नहीं हैं, बस आपकी लाइफ सिचुएशंस हैं। आपकी जिस्मानी तवानाई का भी एक साइकिल है, यह हमेशा बुलंदियों पर नहीं रह सकती, इस पर भी उरूज और ज़वाल आता रहता है। ऐसे वक्त आते हैं कि जब आपका जिस्म आला तर सतह पर तख्लीकी और सरगर्म होता है, मगर फिर वो भी वक्त आता है जब हर चीज़ ही जमूद का शिकार नज़र आती है, जब आप ये सोचने लग जाते हैं कि आपका ये सारा सफ़र बेकार है, आप कारे बेकार कर रहे हैं, ज़िंदगी सही ला हासिल है। ये साइकिल चंद घंटों से चंद सालों तक मुहित हो सकते हैं। बहुत बड़े साइकिल्स के दौरान कुछ छोटे बड़े साइकिल भी जारी रहते हैं। कम तर तवानाई के साइकिल के दौरान उससे लड़ने के नतीजे में ही अक्सर बीमारियां पैदा होती रहती हैं। वैसे ये बीमारियां भी बहाली के लिए अहम होती हैं। कुछ न कुछ करने पर मजबूर रहना और अपनी अहमियत, एहसास ज़ात को बैरूनी अवामिल से अखज़ करना, जैसे कामयाबी, जैसे दौलत, जैसे ताकत वगैरह, ये भी एक नागुज़ीर किस्म का वहम है, एक धोखा, एक इल्तबास। उस वक्त तक कि जब तक आप ख़ुद को अपना दिमाग समझते रहते हैं और ख़ुद की शनाख्त दिमाग से करते हैं, एहसास खुदी के ये अवामिल इस अमर को नामुमकिन बना देते हैं कि आप उस वक्त ख़ुद को कबूल करें जब कम तर एनर्जी का साइकिल हो। उस वक्त ये होता है कि इंसान की फितरी और ज़िंदा जहानत कब्ज़ा कर लेती है और ख़ुद को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अक़दामात उठाती है और बीमारी तख्लीक करती है ताकि आपको रुकने पर मजबूर कर सके, ताकि बहाली का नागुज़ीर काम हो सके। कायनात की इस चकरदार फितरत, साइक्लिक नेचर का इंतहाई करीबी ताल्लुक़ है तमाम अशिया और सिचुएशन के फ़ानी और आर्जी होने से। महात्मा बुद्धा ने अपनी तालीमात का मरकज़ इसी नुक्ते को बनाया था। तमाम कंडीशंस इंतहाई नापायदार और हमादम तग़य्युर पज़ीर हैं, या जैसा कि ख़ुद बुद्धा के अल्फाज हैं कि तमाम कंडीशंस का बुनियादी वस्फ़ ये है कि ये नापायदार हैं, ये तब्दील होंगी, फ़ना होंगी और आपको मज़ीद इत्मीनान नहीं दे सकेंगी। ज़िंदगी की यही नापायदारी मसीह की तालीमात का भी बुनियादी मरकज़ है। ज़मीन के ख़जानों के पीछे पागल ना हो जाओ कि जिन्हें ज़ंग फना कर देता है और चोर जिसे चोरी कर जाते हैं। जब तक आपका दिमाग किसी कंडीशन को अच्छा होने का लेबल देता रहता है, चाहे ये ताल्लुकात हों, मिल्कियतें हों या समाजी किरदार, कोई मकाम, कोई मादी जिस्म, तो दिमाग उसके साथ जुड़कर ख़ुद को उससे आइडेंटिफाई करना शुरू कर देता है। इससे आपको खुशी मिलती है, आप अच्छा महसूस करते हो अपने बारे में और ये उसका हिस्सा बन जाता है जो आप हो या जो आप सोचते हो कि आप हो। मगर इस पहलू से देखें तो कोई भी चीज़ पायदार नहीं कि जहां जंग लूहे तक को निगल जाता हो।
یہ حالت جب ختم ہوتی ہے یا تبدیل ہوتی ہے یا اس میں معکوس تبدیلی آ جاتی ہے، کل تک جو حالت اچھی تھی یا پچھلے سال جس حالت پر آپ خوش تھے وہ اچانک یا بتدریج بری میں بدل جاتی ہے۔ وہ حالت جو آپ کو خوشی دے رہی تھی اب آپ کو ناخوش کر رہی ہے۔ آج کی خوشحالی کل کی کھوکھلی کنزیومرزم میں شفٹ ہو جاتی ہے۔ خوشی دینے والی شادی اور ہنی مون ناخوشگوار طلاق یا سرد مہرانہ تعلقات میں ڈھل جاتے ہیں۔ یا یوں ہوتا ہے کہ ایک حالت تھی جو اب نہ رہی تو اس کا غائب ہو جانا آپ کو ناخوش کر دیتا ہے۔ جب ایک حالت یا شرط جس سے دماغ خود کو نتھی کر لیتا ہے وہ بدلتی ہے یا غائب ہوتی ہے تو دماغ اس چیز کو قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ یہ اس شرط یا حالت کے جانے کو قبول نہیں کرتا، اس سے چمٹا رہتا ہے اور تبدیلی کے خلاف تہہ دل سے مزاحمت کرتا ہے، اور اس وقت یوں لگتا ہے کہ گویا آپ کے جسم کا کوئی عضو کاٹ دیا گیا ہے۔ ہم نے کتنی ہی ایسی کہانیاں سنی ہوں گی کہ جب کسی شخص کی تمام دولت کھو گئی یا اس کی شہرت کو شدید نقصان پہنچا تو اس شخص نے خودکشی کر لی۔ یہ تو خیر انتہائی اقدام ہے۔ اس کے علاوہ جب کسی بھی شکل میں کوئی بڑا نقصان ہوتا ہے تو انسان بہت زیادہ ناخوش ہو جاتا ہے، یہ خود کو بیمار کر لیتا ہے۔ انسان اپنی زندگی اور زندگی کی کسی سچویشن کے درمیان امتیاز نہیں کر پاتا۔ حال ہی میں نے ایک اداکارہ کے بارے میں پڑھا جو عمر کی 80ویں دہائی میں مری۔ جب اس کا حسن زوال کی طرف جانا شروع ہوا اور بڑھاپے نے اعضاء کو مزمحل کرنا شروع کیا تو وہ بہت ناخوش ہو گئی اور دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ اس خاتون کے ساتھ کیا ہوا؟ اس نے خود کو ایک کنڈیشن سے مشروط کر لیا، نتھی کر لیا، اور وہ کنڈیشن تھی اس کا جسمانی حسن، کیونکہ شروع میں اس کنڈیشن نے اسے ایک خوش کن احساس ذات دیا اور پھر ایک ناخوشگوار احساس ذات۔ اگر وہ حیات و زمان سے ماورا اندرونی زندگی سے جڑی رہتی تو وہ جسمانی حسن کے جانے کو ذریعہ بناتی اور اندرونی سکون اور طمانینت قلب حاصل کر سکتی تھی۔ مزید برآں اس کی بیرونی حیات فارم زیادہ سے زیادہ لطیف ہوتی جاتی اور عمر سے پاک اس کی حقیقی فطرت نور میں ڈوبی رہتی اور اس کی خوبصورتی کبھی مدھم نہ پڑتی، بلکہ جسمانی حسن تبدیل ہو کر روحانی حسن بن جاتا۔ لیکن اس بیچاری کو کسی نے یہ نہیں بتایا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ یہ المیہ ہے کہ علم کی یہ اہم ترین شکل لوگوں کی پہنچ سے بہت زیادہ دور ہے۔ مہاتما بدھا اپنی تعلیمات میں بتاتے تھے کہ تم لوگوں کی خوشی تک آلام اور عدم اطمینان کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہ خوشی دکھ سے الگ کوئی حقیقت نہیں ہے۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ آپ کی خوشی اور ناخوشی حقیقت میں ایک ہی چیز ہیں، صرف ٹائم کا سراب ہے جو انہیں علیحدہ دکھاتا ہے۔ یہ اپروچ منفی اپروچ نہیں ہے۔ سادہ انداز میں کہوں تو یہ اشیاء کی نیچر کو پہچاننے کا نام ہے تاکہ آپ باقی کی ساری زندگی کسی سراب کے پیچھے نہ بھاگتے رہیں۔ نہ ہی اس کا یہ مطلب ہے کہ لطف انگیز اور دل خوش کن چیزوں یا حالتوں کو سراہا نہ جائے، بلکہ اس کا مطلب بس اتنا ہے کہ ان چیزوں یا حالتوں کے ذریعے سے وہ حاصل کیا جا سکے جو آپ کی شناخت نہ کہلائیں، احساس تکمیل یا فلفلمنٹ کا احساس نہ بن جائیں، کیونکہ جب چیزیں اور حالتیں آپ سے نتھی ہو جاتی ہیں تو پھر ہی انتشار آلام اور دکھوں کو راستہ ملتا ہے آپ کو چھونے کا۔ پوری اشتہاری صنعت، ایڈورٹائزمنٹ انڈسٹری دھڑام سے نیچے آ گرے اگر لوگ بیدار ہو جائیں اور چیزوں کے ساتھ اپنی شناخت کو جوڑنے سے باز آ جائیں۔ چیزوں کے ساتھ شناخت جوڑنے میں خوشی ڈھونڈنے کی طرف آپ جتنا زیادہ جائیں گے اتنا ہی آپ کی زندگی سراب میں بدلتی جائے گی۔ کائنات میں کوئی ایک بھی چیز یا حالت ایسی نہیں
जो आपको सतही और नापायदार खुशी से ज्यादा कुछ दे सके। आपको बहुत से शराबों को तजर्बे में लाकर सदाकत, हकीकत, रियलिटी तक पहुंचने की ज़रूरत है। अशिया और हालतें आपको लुत्फ दे सकती हैं मगर हकीकी मुसर्रत नहीं। कोई भी चीज़ आपको हकीकी मुसर्रत नहीं दे सकती। हकीकी मुसर्रत बेइल्लत होती है जिसकी कोई रीज़न नहीं होती, जो बीइंग की सतह पर आपके अंदर से उभरती है। ये अंदरूनी सुकून की हालत का नागुज़ीर हिस्सा है, वो हालत जिसे खुदाई सुकून का नाम दिया जाता है। यही आपकी हकीकी हालत है, न कि कोई ऐसी चीज़ जिसके लिए आपको सख्त मेहनत करना है या जिसे हासिल करने की आपने जद्दोजहद करनी है। लोगों की अक्सरियत इस एहसास से कासिर है कि कोई भी चीज़ जो वो करते, रखते या हासिल करते हैं वो उन्हें निजात नहीं दे सकती। वो जिनमें ये एहसास पैदा नहीं होता अमूमन दुनिया की फिक्रों में डूबे, तनाव ज़दा, डिप्रेस रहते हैं। वो कहते हैं कि अगर कुछ भी ऐसा नहीं जो ज़िंदगी को हकीकी मानवीयत दे सके, भरपूर होने का एहसास दे सके, तो फिर इस सारी जद्दोजहद का मानी क्या, किसी भी चीज़ के मुआनी क्या। कदीम मजहबी कुतुब में मज़कूर एक नबी गालबन इसी एहसास तक पहुंचा था कि जब उन्होंने कहा था, सूरज तले हो रहा सब कुछ मैंने देख लिया। गौर से सुनो, ये सब बेकार है और हवा को पकड़ने की कोशिश के सिवा कुछ नहीं। जब आप इस मकाम तक पहुंच जाते हैं तो आप मायूसी से बस एक ही कदम दूर होते हैं, और बेदारी और इनलाइटनमेंट से भी उस वक्त बस आपकी दूरी एक ही कदम होती है। एक बौद्ध भिक्षु ने मुझे एक बार बताया, बतौर भिक्षु अपनी ज़िंदगी के 20 सालों में मैं जो एक बात जान पाया हूँ वो बस एक फिक्रा है, जो उभरता है वो डूबता है, जो पैदा होता है वो मरता है, जो बुलंद होता है ज़िवाल पजीर होता है। मैं बस यही जान पाया हूँ। उस बौद्ध भिक्षु की बात का मफहूम क्या था? ये कि मैं ये सीख पाया हूँ कि जो है उसके खिलाफ कोई मज़ाहमत ना करूँ। मैं ये जान पाया हूँ कि मौजूदा लम्हे को जैसा वो है वैसा कबूल करूँ और तमाम अशिया और हालतों की नापायदार नेचर को कबूल करूँ। यही वो राह है कि जो सुकून दे सकती है। जिंदगी को कोई भी मज़ाहमत पेश ना करना, इसी का नाम है ग्रेस, वकार, आसानी और हल्के फुल्के होने की हालत। ये वो हालत है कि जो किसी भी चीज़ पर मुनहसर नहीं। चीज़ें अच्छी या बुरी जिस भी तरह हूँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात बाहम मुतज़ाद लगेगी, मगर जब हयातों पर आपका अंदरूनी इन्हसार ख़त्म होगा तो आपकी ज़िंदगी की अमूमी हालत, बैरूनी हालत, इसमें हैरान कुन तब्दीलियाँ आएंगी। अब क्या होगा? अब ये होगा कि चीज़ें या लोग या हालतें जो आपके ख़्याल में आपकी खुशी के लिए ज़रूरी थी वो बेमुशक्कत बग़ैर किसी जद्दोजहद के आपके पास आएंगी और आप आज़ाद होंगे, और इस आज़ादी से, इन चीज़ों और हालतों से जब तक वो रहेंगी लुत्फ़ लेंगे, उन्हें सराह सकेंगे। यकीनन अब भी इन तमाम चीज़ों और हालतों ने फ़ना होना है। साइकिल हैं, आएंगे जाएंगे, मगर जब इन्हसार ख़त्म हो जाएगा तो नुकसान का, खो देने का खौफ निकल जाएगा। ज़िंदगी का बहाव आसान हो जाएगा। खुशी के जिसका माखज़ कोई सानवी ज़रिया होगा कभी गहरी नहीं होगी। ये सिर्फ बीइंग के लुत्फ़ की जर्द सी एक अक्कासी होगी। दायमी मुसर्रत और सुकून बस अदम मज़ाहमत की हालत ही में मुयस्सर आ सकता है। दिमाग में अच्छे और बुरे के कुतबैन, पोलैरिटीज़ हैं। जब आप बीइंग की सतह पर आ जाते हैं ये कुतबियत, ये पोलैरिटीज़ फ़ना हो जाती हैं और आप हयात पर इन्हसार से आज़ादी हासिल कर लेते हैं। और अगरचे आपके इर्द गिर्द मौजूद पूरी कायनात थर्रा रही हो, लरज़ रही हो, तो भी आपका अंदरूं गैर मुतज़लज़ल और हालत सुकून में होगा। हो सकता है कि ऐसे हालात हों जिसमें आप खुशी महसूस न करें, मगर आप पुरसकून ज़रूर होंगे। नेगेटिविटी या बुराई का इस्तेमाल और तर्क। तमाम अंदरूनी मज़ाहमत,
किसी न किसी शक्ल में नेगेटिविटी का तजर्बा होता है, मनफियत का। तमाम मनफियत मज़ाहमत है। इस पस मंज़र को सामने रखें तो ये दोनों लफ्ज़ तकरीबन मुतरादिफ हैं। मनफियत का दायरा बेचैनी, बेसब्री से, खौफनाक गुस्से से, डिप्रेशन और गहरे पछतावे से लेकर खुदकुशियाना मायूसी तक फैला हुआ है। बसा औकात मज़ाहमत जज्बाती दुख बदन को बेदार कर देती है। ऐसी सूरत में एक मामूली सा वाक़या भी शदीद मनफियत पैदा कर देता है, जैसे बहुत ज़्यादा गुस्सा, तनाव या गहरा गम। अना इस बात पर पुख्ता यकीन रखती है कि मनफियत के ज़रिए वो हकीकत को मैनिपुलेट करके जो चाहे हासिल कर सकती है। अना को यकीन है कि वो मनफियत के ज़रिए किसी भी ऐसी हालत को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकती है जिसकी उसे तलब होती है, या किसी हालत को तहलील कर सकती है। ए कोर्स इन मिरेकल्स में बजा तौर पर इस तरफ इशारा किया गया है। जब भी आप नाखुश होते हैं तो आपके लाशऊर में ये यकीन होता है कि ये नाखुशी आपको वो सब देगी जो आप चाहते हैं। यानी आप बतौर दिमाग ये नहीं मानते कि नाखुशी आपको कुछ दे सकती है, तो आखिर क्यों इस नाखुशी को तख्लीक करते हैं। मगर ये हकीकत तो हतमी है कि मनफियत काम नहीं आती। ये मतलूबा कंडीशन को खींचने, अट्रैक्ट करने की बजाय उस कंडीशन को आने से रोकती है। ये गैर मतलूब कंडीशन को तहलील करने की बजाय उसे दवाम देती है। इसका वाहिद फ़ायदा बख्श काम सिर्फ़ एक है कि ये अना को कवी करती है, और इसी बुनियाद पर ही अना इससे मोहब्बत करती है। मिसाल के तौर पर आपको किसी बात पर गुस्सा है, क्या गुस्सा इस बात को ऐसे तब्दील कर सकता है कि वो आपको अच्छी लगे? हरगिज़ नहीं। मगर फिर क्यों आप इस बात पर गुस्सा कर रहे हैं? इसलिए कि अनाई दिमाग की ज़िंदगी इसी बेतुकी सरगर्मी पर ही इन्हसार करती है। जब एक बार आप मनफियत, नेगेटिविटी की किसी भी शक्ल से ख़ुद को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो फिर आप उसे नहीं छोड़ सकते, और लाशऊर की गहरी सतह पर आप किसी भी मस्बत तब्दीली को चाह ही नहीं रहे होते, क्योंकि इससे डिप्रेस, वसीले और नाकाम इंसान की आपकी शनाख्त को ख़तरा लाहक हो जाता है। इसीलिए आप ज़िंदगी के मस्बत पहलुओं को नज़रअंदाज, उनका इनकार और उनको गारत करना शुरू कर देते हैं। ये आम मज़हर है और ये पागलपन भी है, निरी दीवानगी। मनफियत कुल्ली तौर पर गैर फितरी है, ये नफसियाती आलूदगी है, और ये जो नेचर को तबाह किया जा रहा है, इसको जहरीला किया जा रहा है। इसका और इंसान की मनफियत के मजमूई नफसियाती ज़ख़ीरे के दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है। ज़िंदगी की कोई और शक्ल इस सियारे पर मनफियत से आगाह ही नहीं सिवाय इंसान के, क्योंकि और कोई भी हयात की शक्ल ऐसी नहीं कि जो इसी ज़मीन को ऐसे पामाल और आलूदा करने पर तुली हो जिसने उसे पनाह दे रखी हो, कायम रखा हुआ हो। क्या आपने कभी स्ट्रेस का शिकार कोई फूल देखा है, या कोई नाखुश शाह बलूत का पौधा आपको मिला है? क्या किसी तनाव की शिकार डॉल्फिन मछली से आपकी मुलाकात हुई है, या कोई ऐसा मेंढक जिसको इज़्ज़त नफ्स के मसाइल का सामना हो, कोई बिल्ली जिसे नींद ना आती हो, या कोई परिंदा जो नफ़रत और बदले की आग में झुलस रहा हो? वाहिद जानदार के जो कभी कभार मनफियत से मिलते जुलते रद्द अमल की असबी अलामतें ज़ाहिर करते हैं, वो हैं जो इंसानों के साथ बहुत करीब होकर रहने का तजर्बा रखते हैं, और इंसानी दिमाग और उसकी दीवानगी से उनका किसी न किसी किस्म का कोई राब्ता है। किसी पौधे और जानवर को देखें और उससे सीखें कि जो है उसे कबूल कैसे करना है, लम्हे मौजूद के सामने ख़ुद को सरेंडर कैसे करना है। किसी पौधे और जानवर को देखें और उसे मौका दें कि वो आपको बीइंग की सतह पर जीना सिखाए। उसे मौका दें कि वो आपको सिखाए कि सालमियत, ज़िंदगी के साथ वहदत किसे कहते हैं। सालमियत के जिससे मुराद है कुल होना, सालिम होना, अपना आप होना, हकीकी होना। किसी जानवर या पौधे को देखें और उसे मौका दें कि वो आपको सिखाए कि कैसे जिया जाता है और कैसे मरा जाता है, और आपको सिखाए कि कैसे जीने और मरने को मसला नहीं बनाना है। मैं बहुत से ज़ेन मास्टर्स के साथ रहा हूँ। मैं बताऊँ कि ये ज़ेन मास्टर्स कौन थे?
وہ سب بلیاں تھیں۔ بطخوں نے مجھے کتنے ہی روحانی سبق سکھائے ہیں۔ صرف انہیں دیکھتے رہنا کتنی بڑی میڈیٹیشن ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ کیسے پرسکون انداز سے وہ تیرتی ہیں، کیسے وہ خود کے ساتھ حالت سکون میں ہیں، کیسے وہ کلی طور پر لمحے موجود میں ہوتی ہیں، شان و شوکت کے ساتھ، کاملیت کی شان کے ساتھ، بجا کہ صرف بے دماغ مخلوق ہی ایسی ہو سکتی ہے۔ ہاں کبھی کبھی دو بطخیں آپس میں لڑتی بھی ہیں بلا وجہ ہی، یا اس وجہ سے کہ ایک بطخ کسی اور بطخ کے علاقے میں گھس گئی ہو۔ عموماً یہ لڑائی چند سیکنڈ جاری رہتی ہے اور اس کے بعد وہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہو جاتی ہیں، ایک دوسرے کی مخالف سمت تیرتی نکل جاتی ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد ان کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ جیسے وہ کبھی لڑی ہی نہ تھی۔ جب بطخوں کا یہ عمل میں نے پہلی بار دیکھا تو مجھے محسوس ہوا کہ جب بطخیں اپنے پر پھڑ پھڑاتی ہیں تو وہ اس فالتو یا اضافی توانائی کو جھاڑ رہی ہوتی ہیں، اور اس طرح سے وہ اس توانائی کو جسم میں بچ جانے سے بچاتی ہیں جو منفیت میں بدل سکتی تھی۔ یہ نیچرل وزڈم ہے، فطری حکمت ہے، اور ان کے لیے یہ آسان ہے کیونکہ وہ دماغ نہیں رکھتی۔ دماغ کہ جو غیر ضروری طور پر ماضی کو زندہ رکھتا ہے اور اپنی شناخت کو اسی ماضی کے تانے بانے میں بنتا ہے۔ سوال: کیا ایسا تو نہیں کہ ہمارے منفی جذبات میں کوئی اہم پیغام چھپا ہو، جیسے ڈپریشن اشارہ ہو کہ زندگی میں کچھ غلط ہے، خبردار ہو جاؤ، لائف سچویشن کو دیکھو اور تبدیل کرو؟ اگر ایسا ہے تو پھر جذبات کو منفی کہہ کر انہیں رد کرنے کی بجائے مجھے ان پر توجہ دینی چاہیے۔ کیا آپ کا یہ خیال نہیں ہے؟ یہ بات بالکل بجا ہے کہ منفی جذبات کبھی کبھار پیغام رساں ہوتے ہیں، جیسے بیماری بھی ہوتی ہے، مگر جو بھی تبدیلیاں آپ لاتے ہیں، چاہے وہ تعلقات، آپ کا کام، آپ کے ارد گرد سے متعلق ہو، وہ نمائشی ہوں گی جب تک یہ تبدیلیاں آپ کے شعور کی سطح سے نہ ابھریں گی۔ اور جہاں تک شعور کا تعلق ہے تو وہ بس ایک ہی چیز ہے، زیادہ حاضر باش ہو جانا۔ جب آپ حضوری کی ایک خاص سطح پا لیتے ہیں، پریزنس پا لیتے ہیں، تو آپ کو پھر منفیت کی ضرورت نہیں رہتی کہ وہ آپ کو بتائے کہ آپ کی زندگی کی صورتحال میں بدلاؤ لانے کی ضرورت ہے۔ مگر جب تک منفیت موجود ہے اسے استعمال کریں، اسے اشارہ سمجھیں، وہ اشارہ جو یہ یاد دہانی کرا رہا ہو کہ آپ کو حاضر رہنا ہے، لمحے موجود میں زندہ رہنا ہے، ازنس کو نہیں چھوڑنا ہے۔ سوال: ہم منفیت کو ابھرنے سے کیسے روک سکتے ہیں، اور اگر منفیت آ جائے تو اس سے نجات کیسے پا سکتے ہیں؟ جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ حاضر باش رہ کر آپ منفیت کو ابھرنے سے روک سکتے ہیں، مگر حوصلہ ہارنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں۔ اب بھی اس سیارے پر چند لوگ موجود ہیں جو متواتر حضوری کی کیفیت میں رہتے ہیں، اور کچھ اس حالت کے بہت ہی قریب ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ جلد ہی وہ وقت آئے گا جب ایسے لوگ کثیر تعداد میں ہوں گے اور پوری دنیا میں نظر آئیں گے۔ جب کبھی بھی آپ نوٹ کریں کہ کسی قسم کی منفیت آپ کے اندر ابھر رہی ہے تو اسے اپنی ناکامی کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ اسے مددگار اشارہ سمجھیں جو آپ کو کہہ رہا ہے جاگو، اپنے دماغ سے باہر نکلو، حاضر باش رہو، بی پریزنٹ۔ جزیرہ آئی لینڈ کے نام سے ایلڈس ہکسلے کا ایک ناول ہے جو انہوں نے اپنی عمر کے آخری حصے میں لکھا تھا، جب وہ روحانی تعلیمات میں دلچسپی لینے لگے تھے۔ یہ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جو ایک بحری جہاز پر سوار ہوتا ہے، جہاز تباہ ہو جاتا ہے اور اس کا ملبہ ایک جزیرے پر آ پہنچتا ہے، اور وہ شخص بھی ایسا جزیرہ کہ جو دنیا سے بالکل کٹا ہوا ہوتا ہے۔ اس جزیرے کی اپنی ہی منفرد تہذیب ہے، یہاں کے باسی باقی دنیا کے برعکس بہت زیادہ معقول ہوتے ہیں، حقیقی ہوش مند۔ جو پہلی چیز وہ شخص یہاں نوٹ کرتا ہے، وہ درختوں کی ٹہنیوں پر کئی رنگوں کے طوطے بیٹھے تھے جو مسلسل ایک ہی جاپ جپ رہے تھے۔ اٹینشن، ہیئر اینڈ ناؤ، ویک اپ، ہوشیار باش، ابھی اور یہیں، ہوشیار باش، ابھی اور یہیں، جاگو۔
नावल में आगे चलकर बताया जाता है कि जजीरे के बासियों ने इन तोतों को ये लफ्ज़ सिखाए थे ताकि वो मुतवातिर उन्हें याद दहानी कराते रहें कि वो प्रेजेंट रहें। बस जब भी आपके अंदर मनफियत जागे, चाहे उसकी वजह कोई बैरूनी आमिल हो, कोई सोच हो या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे आप आगाह ना हो, तो उसे एक ऐसी आवाज़ समझें जो आपको कह रही हो, होशियार बाश अभी और यहीं, होशियार बाश अभी और यहीं, बेदार रहो। हत्ता कि मामूली सी बेचैनी हो तो भी वो अहम है और ज़रूरत है कि उसे अहम माना जाए, गौर किया जाए, वरना बसूरत दीगर गैर मुशाहिद अनऑब्जर्व्ड रद्द अमल मिलकर एक मजमूई तासुर कायम कर लेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि हो सकता है कि आप ये समझते हुए कि ये एनर्जी फील्ड जो इस वक्त आपके अंदर है ना तो कोई मकसद पूरा कर रहा है और ना ही आप इसे चाहते हैं और इसे छोड़ देते हैं, लेकिन फिर इस बात को यकीनी बनाएं कि इसे आप मुकम्मल तौर पर ही छोड़ दें, और अगर मुकम्मल तौर पर नहीं छोड़ते तो इसकी मौजूदगी को कबूल करें और इस एहसास पर अपनी पूरी तवज्जो मरकूज़ करें, जैसा कि मैं पहले भी इस तरफ इशारा कर चुका हूँ। किसी मनफी रद्द अमल को छोड़ने का मुतबादिल ये है कि आप रद्द अमल की बाहरी वजह के सामने ख़ुद को शफाफ शीशा तस्वुर कर लें। मैं ये सिफारिश करूँगा कि इस मश्क को आप छोटी हत्ता कि इंतहाई मामूली चीज़ों से आगाज़ करें। फ़र्ज़ करें आप अपने घर में बिल्कुल खामोश बैठे हैं, अचानक गली से एक कार का तेज़ कानों को चीरता हुआ हॉर्न सुनाई देता है। बेचैनी उभरी। इस बेचैनी का मकसद क्या है? कोई भी नहीं। क्यों ये बेचैनी आप तख्लीक कर रहे हैं? दिमाग ने ये किया है। ये मुकम्मल तौर पर खुदकार रद्द अमल था, कुल्लियतन लाशऊरी। दिमाग ने इसे क्यों तख्लीक किया? क्योंकि दिमाग ने ये लाशऊरी यकीन थाम रखा है कि मज़ाहमत, जिसे आप मनफियत या नाखुशी की शक्ल में तजर्बा करते हैं, किसी न किसी तरह इस गैर मतलूब हालत को तहलील कर सकती है, और ये बात यकीनी तौर पर बस एक वहम, एक शराब है। मज़ाहमत जो ये तख्लीक करता है, इस मिसाल में बेचैनी या गुस्सा, वो उस वजह से कहीं ज़्यादा परेशान कुन है जो दिमाग तहलील करने की कोशिश कर रहा है। इस सारी मश्क को रूहानी सरगर्मी में बदला जा सकता है। ख़ुद को शफाफ, आईने जैसा शफाफ महसूस करो, जैसे कि ये गैर मादी सा वजूद हो। अब इस शोर को इजाज़त दो, या जो भी मनफी रद्द अमल उभरे उसको होने दो, इसे खुद में से गुजरने दो। थोड़ी ही देर में यह आपके अंदर मौजूद ठोस दीवार गिर जाएगी। जैसा कि मैंने कहा है कि छोटी चीज़ों से मश्क करना शुरू करें, जैसे कार का हॉर्न, कुत्ते का भौंकना, बच्चों की चीखो पुकार, ट्रैफिक जैम। अपने अंदर की मज़ाहमती दीवार को तख्लीक करने की बजाय कि जो हर बार गैर पसंदीदा वाक़या होने पर मनफी रद्द अमल की बमबारी का दर्द सहती है, इस दीवार को इतना शफाफ कर दें कि जो भी चीज़ इसे हिट करने आए वो इसे दर्द देने की बजाय इसमें से सीधी गुजर जाए। कोई शख्स आपको तल्ख लहजे में कुछ कहता है जिसका मकसद यकीनन आपको तकलीफ़ देना था। अब आप लाशऊरी या मनफी रद्द अमल जैसे मारने, बचने, छुपने की बजाय खुद में से इसे गुजरने देते हैं। कोई मज़ाहमत ना करें। ये ऐसे ही है जैसे यहाँ कोई शख्स नहीं है जिसको तकलीफ़ पहुँचाई जा सके। दरगुजर इसी को कहते हैं, गुजरने देना। इस तरीके से आप गैर महफूज नहीं हो सकते, मगर इसके बावजूद भी आप उस शख्स से कह सकते हैं कि उसका रवैया काबिल कबूल नहीं है, मगर आप सामने वाला शख्स आपके अंदर की हालत को कंट्रोल करने की पोजीशन में नहीं हो सकता। अब आप अपनी ताकत खुद आप हैं, न किसी और के कंट्रोल में हैं, न ही अपने दिमाग के काबू में। अब चाहे सामने कार अलार्म है, बद तहजीब शख्स है, सैलाब, जल्जला है, माल व असबाब का लुट जाना है, मज़ाहमत का मैकेनिज़्म हर मामले में एक ही जैसा होता है। सवाल: मैं मेडिटेशन करता हूँ, वर्कशॉप्स जाता हूँ, रूहानियत पर कई किताबें भी पढ़ी हैं, मैंने अदम मज़ाहमत की हालत में रहने की कोशिश भी बहुत की है, लेकिन अगर आप कहें कि क्या पायदार अंदरूनी सुकून मुझे मिला, तो ईमानदारी की बात यही है कि मेरा जवाब ना में होगा। क्यों मुझे ये सुकून नहीं मिल सका? इसके अलावा और क्या कुछ मैं करूं? देखें, आप अभी भी बाहर ही ढूंढ रहे हैं और इस जुस्तजुई मूड, सीकिंग मूड से बाहर नहीं आ रहे हैं। शायद
उस वर्कशॉप में जवाब मिल जाए, शायद ये नई टेक्निक काम कर जाए। आपके लिए मैं यही कहूँगा, सुकून मत ढूंढो, कोई भी और हालत जो इस वक्त आपकी हालत के अलावा है उसको मत ढूंढो, वरना अंदरूनी तसादुम की राह हमवार करोगे और लाशऊरी मज़ाहमत करते रहोगे। पुरसकून ना होने पर खुद को माफ़ कर दो। जिस लम्हे आप मुकम्मल तौर पर अपनी बेसकूनी को कबूल कर लेते हैं, उसी लम्हे में आपकी बेसकूनी सकून बन जाती है। हर चीज़ जो आप कबूल कर लेते हैं वो आपको वहीं ले जाती है, सकून की तरफ। सरेंडर का यही मोजज़ा है। आपने ये फिक्रा सुन रखा है ना, दूसरा गाल आगे कर दो। ये फिक्रा 2000 साल कबल बेदारी के अजीम मुबल्लिग ने कहा था। वो अजीम मुबल्लिग अलामत की ज़बान में अदम मज़ाहमत और अदम रद्द अमल का भेद बता रहा था। इस बयान का ताल्लुक आपकी अंदर की हकीकत से था, न कि ज़िंदगी के दूसरे रवैयों की तरफ। आपने अजीम ज़ेन मास्टर बानज़न की कहानी सुनी है। अज़मत के मीनार पर पहुंचने से कबल बानज़न कई साल तक बेदारी की तलाश में भटकता रहा, मगर ये सारा सफ़र शराब साबित हुआ। एक दिन बाजार से गुजरते हुए उसने एक कसाई और उसके गाहक के दरमियान हो रही बातचीत को सुना। गाहक कह रहा था, मुझे गोश्त का बेहतरीन हिस्सा दो। कसाई उसे कह रहा था, मेरे पास गोश्त के जो भी टुकड़े हैं वो बेहतरीन हैं, कोई भी टुकड़ा मेरे पास ऐसा नहीं जो बेहतरीन ना हो। ये सुनकर बानज़ान को बेदारी की मंजिल मिल गई। जब आप जो है उसे कबूल कर लेते हैं तो हर गोश्त का टुकड़ा, हर लम्हा बेहतरीन है। इसी का नाम तो बेदारी है, इनलाइटनमेंट। रहम दिली की फितरत, दिमाग के तख्लीक करदा मुतजादात से मावरा हो जाना ऐसे है जैसे गहरी झील बन जाना, जिसमें बाहरी सतह पर कुछ भी हो रहा हो, कभी सुकून, कभी हवाएं, आंधियाँ, मौसम के मुताबिक, साइकिल्स के मुताबिक, लेकिन इंतहाई गहराई में झील में कोई इज़्तिराब नहीं होता। आपको ये समझना है कि आप मुकम्मल झील हैं, सिर्फ सतह नहीं हैं, और आप अपनी गहराई से पैवस्ता हैं, जिसका मतलब है मुकम्मल सुकून और गैर मुस्तरब। किसी सिचुएशन के हवाले से अपने जहन में मौजूद अक्स से बिल्कुल न चिमटिए। आपका अंदरूनी सुकून इस पर मुनहसर ही नहीं है। आप बीइंग से जुड़े हैं जो न बदलती है, जो न ज़मानी है न फ़ानी है। अगर ये आपकी हालत है तो खुशी और ज़िंदगी के भरपूर एहसास के लिए आपका इन्हसार शक्लों और हयातों की हमादम झिलमिलाती दुनिया पर नहीं रहता। अगर ये आपकी हालत है तो कुछ भी होता रहे आप इसे इंजॉय करेंगे। हर हालत आपके लिए खेल होगी। नई हयातें तख्लीक करें और जो भी कुछ सामने है उसके हुस्न की तहसीन करें, और आपको किसी भी हालत से ख़ुद को नत्थी करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। सवाल, जब हर चीज़ से यूं हम कता ताल्लुक़ कर लेंगे तो क्या इसका मतलब ये नहीं कि हम बाकी तमाम इंसानों से दूर चले गए हैं? मामला इसके बरक्स है। जब तक आप बीइंग से अनजान हैं तो उस वक्त तक दूसरे इंसानों की हकीकत आपके लिए सराब ही रहेगी, क्योंकि जब आप अपनी हकीकत से आगाह नहीं तो दूसरों की हकीकत कैसे जानेंगे? आपका दिमाग उनकी शक्ल को पसंद या नापसंद करेगा, वो शक्ल जिसमें उनका बदन ही शामिल नहीं, उनका दिमाग भी शामिल है। ताल्लुकात तो उसी वक्त ही मुमकिन हैं जब बीइंग की आगही होगी। जब आप बीइंग की सतह से आएंगे तो तभी आप जान सकेंगे कि सामने वाले का बदन और दिमाग तो महज पर्दा है और आप इसके पीछे मौजूद हकीकत को महसूस कर सकेंगे जैसे आप अपनी हकीकत को महसूस करते हैं। इसलिए जब आपका सामना किसी और इंसान की तकलीफ़ों या गैर शऊरी रवैयों से होगा तो आप हजूरी और बीइंग की हालत में ही हों, और फिर ही आप शक्ल ढांचे से मावरा जाकर दूसरे के मुनव्वर और खालिस बीइंग को अपने रोशन मुनव्वर और खालिस बीइंग से जान सकेंगे।
بینگ کی سطح پر تمام دکھ آلام محض سراب ہیں۔ آلام تو صرف شکلوں کے ساتھ خود کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے نتیجے میں آتے ہیں۔ بسا اوقات درد بھر جانے کا معجزہ اس احساس کے ساتھ واقع ہوتا ہے، بیداری کے ذریعے دوسروں میں شعوری حالت کے ہونے میں، اگر وہ تیار ہوں تو۔ سوال: کیا یہی رحم دلی ہے؟ جی ہاں، رحم دلی اس آگہی کا نام ہے کہ آپ کے سیلف اور تمام مخلوقات کے درمیان گہرا تعلق ہے، مگر اس رحم دلی کے دو پہلو ہیں۔ اس گہرے تعلق کی دو سمتیں ہیں۔ ایک طرف تو یہ حقیقت ہے کہ آپ بہرحال مادی جسم ہیں، آپ دوسرے انسانوں اور زندہ چیزوں کے ساتھ ایک چیز تو لازماً شیئر کرتے ہیں، مادی جسم کی ناپائیداری، ولنریبلٹی اور فنا۔ اگلی بار جب کبھی کسی کے بارے میں یہ کہیں کہ اس شخص کے ساتھ تو میری کوئی بھی قدر مشترک نہیں، تو یاد رکھیے گا آپ دونوں میں بہت سی قدریں ہیں جو مشترک ہیں۔ جیسے آج سے چند سال بعد، 2 سال بعد یا 70 سال بعد، وقت سے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ دونوں ہی گل سڑ رہی لاشیں ہوں گے، پھر خاک کا ڈھیر، اور پھر کچھ بھی نہیں، مکمل عدم۔ یہ احساس بہت عاجزانہ اور سوبر ہے جو آپ میں کبھی بھی کسی تکبر کے ابھرنے کو موقع نہیں دے گا۔ کیا یہ منفی خیال ہے؟ ہرگز نہیں، یہ ایک کھلی حقیقت ہے۔ کیوں اس واشگاف حقیقت سے آنکھیں چرائی جائیں؟ اس سینس میں تو آپ کے اور باقی ہر زندہ مخلوق کے درمیان کلی مساوات ہے۔ کائنات کی سب سے طاقتور روحانی مشقوں میں ایک مشق یہی ہے کہ گہرائی میں جا کر فارم میں موجود ہر چیز بشمول خود کے فنا ہونے کا مراقبہ کریں۔ اسے کہتے ہیں مرنے سے پہلے مر جانا۔ اس میں گہرا اتریں، مراقبہ کریں اور محسوس کریں جیسے آپ کا جسم تحلیل ہو رہا ہے، مٹ رہا ہے، کچھ نہیں بچا۔ جب اس میڈیٹیشن میں آپ پکے ہوتے جائیں گے، جلد ہی آپ کو لگے گا کہ مائنڈ فارمز اور سوچیں بھی مرنا شروع ہو گئی ہیں، مگر آپ دیکھیں گے کہ آپ اب بھی باقی ہیں۔ آپ بطور ڈیوائن پریزنس اب بھی موجود ہیں، منور، مکمل بیدار۔ کوئی بھی چیز جو حقیقت ہو وہ کبھی نہیں مرتی، مرتے ہیں صرف نام، فارمز اور سراب جو غیر حقیقت ہیں۔ جب اس ڈیتھ لیس موت سے ماورا ڈائمنشن کا احساس ہوتا ہے جو کہ آپ کی حقیقی نیچر ہے، تو یہ رحم دلی، کمپیشن کی دوسری سمت ہے۔ احساسات کی گہری سطح پر اب نہ صرف آپ کو اپنی فنا کا احساس ہو جاتا ہے، بلکہ ہر موجود مخلوق کی عارضی نوعیت کے بارے میں بھی احساس پیدا ہوتا ہے۔ فارم کی سطح پر فنا وہ مظہر ہے جو آپ تمام اشیاء سے شیئر کرتے ہیں، جبکہ بینگ کی سطح پر آپ جو چیز باقی زندگی کے ساتھ مشترک رکھتے ہیں وہ ہے ابدی منور زندگی۔ رحم دلی کے یہ دو پہلو ہیں۔ رحم دلی میں بظاہر دو متضاد احساسات، دکھ اور خوشی، باہم مدغم ہو کر ایک میں ڈھل جاتے ہیں، اور وہ ایک احساس ہے باطنی سکون کا احساس۔ دس از دا پیس آف گاڈ۔ انسان جن احساسات کو پا لینے کے قابل ہے ان میں یہ سب سے برتر احساس ہے، اور اس میں ہیلنگ اور انقلاب کی بے تحاشا طاقت ہوتی ہے۔ مگر حقیقی رحم دلی ابھی تک عنقا ہے۔ جب کسی کے دکھ کو دیکھ کر آپ میں ہمدردی کا گہرا جذبہ بیدار ہوتا ہے تو اس کے لیے یقیناً اعلیٰ سطح کے شعور کی ضرورت ہوتی ہے، مگر یہ رحم دلی کی صرف ایک سمت ہے، یہ مکمل نہیں ہے۔ حقیقی رحم دلی مہربانی اور ترس سے ماورا ہے۔ یہ اس وقت تک واقع نہیں ہوتی جب تک اداسی خوشی کے ساتھ ضم نہ ہو جائے۔ یہ ہے حیات سے ماورا بینگ کی خوشی، ابدی زندگی کی خوشی۔ حقیقت کے مختلف درجے کی طرف۔ سوال: میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ جسم کو مرنے کی ضرورت ہے۔ میرا یقین ہے کہ جسمانی طور پر بقا کی منزل کو ایک دن حاصل کر لیں گے۔ ہم موت پر یقین رکھتے ہیں اور یہی وجہ ہے ہماری جسمانی موت کی۔
जिस्म इसलिए नहीं मरता कि आप मौत पर यकीन रखते हैं, बल्कि जिस्म इसलिए वजूद रखता है या ऐसा महसूस होता है क्योंकि आप मौत पर यकीन रखते हैं। जिस्म और मौत असल में एक ही शराब के दो रुख हैं जो शऊर का अनाई मिजाज, ईगोइक मूड ऑफ कॉन्शियसनेस तख्लीक करता है। वो अनाई मिजाज कि जिसे सोर्स ऑफ लाइफ की हकीकी आगही नहीं है और जो खुद को सेपरेट और हमेशा ख़तरात से दो चार समझता है। इसलिए ये शराब तराशता है कि आप जिस्म हो, एक कसीफ फिज़िकल वहीकल जो मुस्तकिल ख़तरात से दो चार है। खुद को नापायदार जिस्म समझना जो पैदा होता है और कुछ अरसे बाद मर जाता है, ये शराब है। जिस्म और मौत दोनों एक ही शराब है। एक ना हो तो दूसरा भी नहीं होगा। आप लोगों का मसला ये है कि इस शराब के एक पहलू को तो आप रखना चाहते हैं, जबकि दूसरे से आप निजात चाहते हैं, जो कि नामुमकिन है। आपको या तो सारे का सारा शराब रखना होगा या सारे का सारा तर्क करना होगा। जिस्म आपकी हकीकी फितरत का गैर मामूली मिसपरसेप्शन, गलत अदराक है, लेकिन आपकी हकीकी फितरत इस शराब में कहीं पोशीदा है, इसके बाहर नहीं है। इसलिए इस हकीकी नेचर तक रसाई का भी एक ही पॉइंट है, आपका जिस्म। सवाल, अगर मौत पर ईमान जिस्म को तख्लीक करता है तो जानवरों का जिस्म क्यों होता है? जानवर की तो ईगो नहीं होती, वो मौत पर भी यकीन नहीं रखता, मगर वो फिर भी मरता है, या कम से कम ऐसा लगता है। याद रखें, दुनिया को आप जैसे परसीव करते हैं वो अक्स होता है, रिफ्लेक्शन होता है आपके शऊर की हालत का। आप शऊर की हालत से अलग नहीं हैं। और मैं आपको बताऊं, बाहरी दुनिया कोई ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड नहीं है। हर लम्हे आपका शऊर एक दुनिया तराशता रहता है, वो दुनिया जिसमें आप रहते हैं। इस हवाले से मॉडर्न फिजिक्स की ये बसीरत शानदार है, जिसके मुताबिक ऑब्जर्वर और दी ऑब्जर्व्ड के दरमियान यूनिटी होती है। मतलब वो शख्स जो तजर्बा कंडक्ट कर रहा है, दी ऑब्जर्विंग कॉन्शियसनेस, उसे ज़ेरे मुशाहिदा फिनोमिनन से अलग नहीं किया जा सकता। और अगर इसे मुख्तलिफ नज़रिए से देखा जाए तो ऑब्जर्व्ड फिनोमिनन बिहेव डिफरेंटली। अगर सेपरेशन, इलहदगी और बका की जद्दोजहद, स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल को आप गहरी सतह पर मानते हैं, तो आपका ये यकीन, ये बिलीफ इर्द गिर्द और तमाम अदराकात, परसेप्शंस में बतौर खौफ हुक्मरानी करता मुनक्किस होगा। आप अमवात, लड़ते, कत्ल करते, एक दूसरे को निगलते जिस्मों की दुनिया के बासी हो। कुछ भी वैसा नहीं है जैसा नज़र आता है। दुनिया जो आप तराशते हो और जिसे अपने ईगोइक माइंड से देखते हो सकता है वो आपको नाकामिल लगे या चाहे दुखों का घर लगे, लेकिन जो भी कुछ आप परसीव कर रहे हैं वो एक किस्म की अलामत है, सिंबल है, बिल्कुल वैसे ही जैसे ख्वाब में आप कोई इमेज देखते हो। इस तर्ज पर कायनात के मॉलिक्यूलर एनर्जी डांस के साथ आपका शऊर इंटरेक्ट करता है और उसकी तशरीह करता है। यही एनर्जी आपकी नाम निहाद मादी रियलिटी का रॉ मटेरियल, खाम माल है। आप इसे जिस्मों, पैदाइश, अमवात या बका की जद्दोजहद की अलामतों, इस्तिलाहों और टर्म्स में देखते हो। सो एक दूसरे से मुतजाद लामहदूद तशरीहात, कुल्लियतन मुख्तलिफ दुनियाओं का इम्कान मौजूद है, बल्कि हकीकत यह है कि ऐसा ही है, क्योंकि इस सब का इन्हसार है उस कॉन्शियसनेस पर जो अदराक परसीव कर रहा है। हर बीइंग, हर हस्ती कॉन्शियसनेस का फोकल पॉइंट, मरकज़ा है, और हर मरकज़ा अपनी दुनिया को खुद तख्लीक कर रहा है। अगरचे ये तमाम दुनियाएं बाहमी तौर पर भी जुड़ी हुई हैं, एक इंसानों की दुनिया, एक चींटियों की दुनिया है, डॉल्फिन की दुनिया, और इसी तरह बाकी सारी दुनियाएं लामहदूद बीइंग्स हैं जिनकी कॉन्शियस फ्रीक्वेंसी आपकी शऊरी फ्रीक्वेंसी से इतनी मुख्तलिफ है कि आप उनकी मौजूदगी से ही नावाकिफ़ हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो आपकी मौजूदगी से नाआशना है। शऊर की आला तर सतह पर मौजूद बीइंग्स जो सोर्स से और एक दूसरे से अपनी कनेक्टेडनेस से आगाह हैं,
ایسی دنیا کی باسی ہیں جو ہو سکتا ہے آپ کے لیے ہیونلی آسمانی دنیا محسوس ہو، مگر یہ تمام دنیایں الٹیمیٹلی ایک ہی ہیں۔ ہماری اجتماعی انسانی دنیا شعور کی جس سطح پر تراشیدہ ہے اسے ہم مائنڈ کی دنیا کہتے ہیں، اور حتیٰ کہ اس اجتماعی انسانی دنیا کے اندر پرسیورز، ادراک کرنے والے اور اپنی اپنی تخلیق کردہ دنیاؤں کے تناظر میں بڑے بڑے اختلافات ہیں، کئی مختلف تحتی دنیایں ہیں۔ کیونکہ یہ سب دنیایں باہم جڑی ہیں، تو جب اجتماعی شعور ٹرانسفارم ہوتا ہے تو نیچر اور جانوروں کی انواع کے حوالے سے بھی یہ انقلاب ہماری دنیا میں منعکس ہوگا۔ اور یہ جو بائبل میں قول ہے کہ شیر اور بکری ایک ہی جگہ بیٹھیں گے، یہ اشارہ ہے ایک مکمل طور پر حقیقت کی ایک بالکل ہی مختلف نظم، آرڈر کی طرف۔ دنیا جو ہمیں اس وقت نظر آتی ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا، وہ بڑے پیمانے پر ہمارے ایگوئک مائنڈ کی عکاسی ہے، اور عنائی سراب کا حتمی اور ناگزیر نتیجہ ہے خوف۔ یہ ہماری دنیا خوف کے غلبے میں ہے۔ جس طرح خواب میں ابھرنے والی تصویریں باطنی حالت اور احساسات کی علامتیں ہوتی ہیں، بالکل اسی طرح ہماری اجتماعی ریئلٹی کا بڑا حصہ اس خوف اور منفیت کی ان بھاری تہوں لیئرز کا جو انسانی نفسیات میں ذخیرہ ہیں۔ ہم اپنی دنیا سے الگ نہیں ہیں، اس لیے جب انسانوں کی اکثریت عنائی سراب سے آزاد ہو جائے گی تو اس سے جو باطنی تبدیلی آئے گی وہ تمام کریشن پر اپنا اثر ڈالے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ جب یہ وقت آئے گا تو آپ جس دنیا کے باسی ہوں گے وہ کلیتاً اس دنیا سے مختلف ہوگی۔ یہ فلکیاتی شعور پلانیٹری کانشیسنس میں شفٹ ہوگا۔ بدھسٹوں کے ہاں جو یہ عجیب سی ضرب المثل مشہور ہے کہ تب ہر درخت اور گھاس کا ہر ذرہ بیدار ہو جائے گا، وہ اسی صداقت کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ اور سینٹ پال کے مطابق پوری تخلیق انسانوں کی روحانی بیداری، انلائٹنمنٹ کی منتظر ہے۔ اور میں اس قول کی توضیح یوں کرتا ہوں کہ اس وقت پوری تخلیق شدہ دنیا کو دیکھیں تو وہ یوں درد سے کراہ رہی ہے جیسے درد ذہ سے ماں، اور جو پیدا ہوگا وہ ہے نیا شعور، اور اس کی ناگزیر عکاسی ہوگی نئی دنیا۔ آپ کا بنیادی کام بہتر دنیا کی تخلیق کے ذریعے نجات کی تلاش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ فارمز کے ساتھ اپنی آئیڈینٹیفیکیشنز کے خواب کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہی آپ اس دنیا ریئلٹی کے اس لیول کی اسیری سے رہا ہو سکیں گے۔ آپ اپنی جڑوں کو نا آشکار دنیا میں پیوست محسوس کر سکیں گے، اور یوں آشکار دنیا، مینیفیسٹڈ دنیا سے اپنی اس موجودہ اٹیچمنٹ سے آزاد ہو پائیں گے۔ اس حالت میں بھی اس دنیا کی لذتوں سے آپ لطف اٹھا سکیں گے، مگر اب ایک چیز نہیں ہوگی، کسی بھی چیز کو کھو دینے کا خوف نہیں ہوگا۔ جب کھونے کا ڈر نہ ہو تو پھر کسی بھی چیز سے چمٹنے کی حاجت بھی نہ ہوگی۔ آپ حصی لذتوں سے تو لطف لے سکیں گے، مگر حصی تجربوں کی شدید خواہش چلی جائے گی، جیسے نفسیاتی تشفی، انا کی بھوک مٹانے کے لیے فلفلمنٹ، بھرپور ہونے کی مسلسل دوڑ اس وقت انسان کو بے چین رکھے ہوئے ہے۔ اس حالت میں آپ اب ایک ایسی چیز کو چھو چکے ہوں گے جو کسی بھی قسم کی لذت، کسی بھی قسم کی دنیاوی چیز سے کہیں بڑی ہوگی۔ ایک طریقے سے آپ کو یہ دنیا جیسی ہے اسے بدلنے کی بھی ضرورت نہ رہے گی، کیونکہ اب آپ اس مقام پر ہوں گے جہاں آپ جو بھی کریں گے وہ اس دنیا کو بہتر بنانے میں کنٹریبیوٹ کرے گا۔ یہ وہ واحد پوائنٹ ہے جب آپ حقیقی رحم دلی کو محسوس کر سکیں گے۔ اس دنیا کو بہتر تو وہی بنا سکتے ہیں جو اس دنیا سے اوپر اٹھ کر دیکھنے کی صلاحیت رکھیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے کچھ دیر پہلے کمپیشن، رحم دلی کی سنویتی نو، ڈوئل نیچر کی بات کی تھی، جو کہ آگہی ہے فنا اور بقا کی اسی شیئرڈ مشترکہ بندھن کی۔ گہری سطح پر یہی رحم دلی، کمپیشن، مسیحائی ہیلنگ بن جاتی ہے۔ اس حالت میں آپ کی یہ مسیحائی ہیومن ڈوئنگ کی سطح پر نہیں ہوتی، بلکہ ہیومن بینگ کی سطح پر ہوتی ہے۔
جو بھی شخص آپ کے قریب آئے گا وہ آپ کی حضوری کے نور اور اندر سے پھوٹتے سکون سے متاثر ہوگا، چاہے وہ خود کانشیس ہو یا نہ ہو۔ دوسری طرف اگر آپ شعور کی سطح پر ہوں اور ارد گرد موجود لوگ انکانشیس رویے دکھائیں تو آپ میں ریئیکشن دینے کی خواہش ہی پیدا نہ ہوگی، اور یوں آپ اسے کسی قسم کی ریالٹی نہیں دیں گے۔ آپ کا پیس، سکون اتنا وسیع اور گہرا ہو جائے گا کہ کوئی بھی چیز جو پیس نہیں ہوگی وہ اس میں فنا ہو جائے گی، ایسے جیسے یہ کبھی تھی ہی نہیں۔ یوں ایکشن ری ایکشن کا کارمک سائیکل ٹوٹ جائے گا۔ جانور، درخت، پھول آپ کی پریزنس کو محسوس کریں گے اور رسپونڈ کریں گے۔ آپ مبلغ ہوں گے، ایسے جو تبلیغ کریں گے، کہہ کر نہیں بلکہ بطور بینگ، بطور خدائی سکون کے اظہار کے۔ آپ دنیا کا نور بن جاتے ہیں، خالص شعور کا نور، اور یوں قانون علت کی سطح پر دکھوں کے مداوے کی وجہ بن جاتے ہیں، دنیا سے انکانشیسنس کو ختم کر دینے والے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہیومن ڈوئنگز کی رہنمائی نہیں کر سکیں گے۔ مثال کے طور پر اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ مائنڈ سے ڈس آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے، سامنے والے کے اندر موجود انکانشیس پیٹرنز کو بھی آپ کو جاننا ہوگا، مگر جو آپ ہو وہ زیادہ اہم تعلیم و تبلیغ ہوگی، نہ کہ وہ جو آپ کہو گے، اور اس سے بھی اہم چیز کہ اس حالت میں آپ کیا کرو گے۔ سوال: مجھے یہ بتائیں کہ بھوک اور تشدد جیسی لعنتوں کو ختم کیے بغیر کیا بہتر دنیا کی تخلیق کی جا سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ سارے شر، ساری برائیاں ایک چیز کا نتیجہ ہیں، بے ہوشی کا، بے شعوریت کا، انکانشیس جینے کا۔ بے شعوریت کے نتائج کو آپ بڑھا تو سکتے ہیں، مٹا نہیں سکتے، تا وقت یہ کہ آپ اس کی وجوہات کو نہیں مٹا دیتے۔ حقیقی تبدیلی، سچا انقلاب باہر نہیں آتا، آپ کے اندر برپا ہوتا ہے۔ اگر دنیا کے دکھ کو آپ محسوس کرتے ہیں تو یہ اعلیٰ بات ہے، لیکن یاد رکھیں صرف باہری عالم ہی پر فوکس کیوں، ورنہ آپ کو مایوسی اور فرسٹریشن کا ہی سامنا ہوگا۔ انسانی شعور میں ٹھوس تبدیلی آئے بغیر دنیا کے دکھ ایسے کنویں کی مانند ہیں جس کی کوئی اتھا نہیں۔ اس لیے اپنی رحم دلی کو یک طرفہ سمت متوجہ رہنے سے بچائیں۔ کسی کے دکھ اور غم دیکھ کر دل کا بھر آنا اور مدد کرنے کی خواہش کے درمیان اور زندگی کی ابدی نیچر اور دکھوں کے سراب کے درمیان توازن کو تخلیق کرنا بہت ضروری ہے۔ جب آپ اس متوازن حالت میں ہوں گے تو آپ صرف نتائج پر ہی کام نہیں کریں گے، ان وجوہات کے خاتمے کی بھی کوشش کریں گے جو اس دنیا میں درد و غم کی بنیاد ہیں۔ یاد رکھیں، جیسے آپ اندھیرے سے نہیں لڑ سکتے، ویسے ہی آپ انکانشیسنس سے بھی نہیں لڑ سکتے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو پولر اپوزٹ مزید توانا ہوں گے اور آپ ان میں سے کسی ایک قطب کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے۔ مطلب اس کا متضاد وہ دشمن بن جائے گا جو آپ ہی نے تخلیق کیا، اور یوں آپ خود انکانشیسنس کی طرف نکل جائیں گے۔ آپ نے کرنا ہے تو یہ کریں کہ انفارمیشن شیئر کر کے آگہی پھیلائیں یا زیادہ سے زیادہ پیسیو ریزسٹنس کریں، مگر اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ آپ کے اندر مزاحمت کے پیٹرن نہ ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اپنے دشمنوں سے بھی پیار کرو، جس کا آف کورس مطلب یہ تھا کہ ہیو نو اینیمیز۔ جب ایک بار آپ ظاہری نتائج، ظاہری دکھوں کے مداوے کے لیے کام کرنا شروع کرتے ہیں تو اسی ظاہر میں ڈوب جانا آسان ہو جاتا ہے۔ الرٹ رہیں اور بے انتہا پریزنٹ، حاضر باش۔ پرائمری فوکس نتائج نہ ہوں، وہ وجوہات رہیں جو دکھ تخلیق کرتی ہیں۔ مرکزی مقصد ایک رہے، انلائٹنمنٹ کی تعلیم، اور دنیا کے لیے آپ کا انمول تحفہ رہے پیس، سکون۔ یہ تھا پاور آف ناؤ ایز اے ہارڈ ٹول کا نواں اور سیکنڈ لاسٹ چیپٹر۔ اگلی ایپیسوڈ میں ہم سنیں گے پاور آف ناؤ کا 10واں اور آخری چیپٹر، جس کا موضوع ہے ترک مزاحمت، سرنڈر سے کیا مراد ہے۔ اگلی اور اس کتاب کی آخری ایپیسوڈ کو بر وقت سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو اطلاع ملتی رہے۔
اس کے علاوہ روحانیت، تاریخ، فلسفے اور میڈیٹیشن پر میرے نئے چینلز کا لنک بھی آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن اور پہلے کمنٹ میں مل جائے گا، انہیں بھی ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں۔